شبابية شبش خيل مشرف خيل آخری پوائنٹ زور لگنے دونوں بہت مہربانی خصوصی عبد الرحمن
چودھری دیوی ارائی صاحب ہاں شاباش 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 بڑے سے بڑا پتیلا صاحب وال بار بار اسرف دے اسرف دے شکریہ جی پانچ بج کے ہن تو خدی اپنے لیے ودی ہے ویکھ کے بیٹھا ہوں باہر نہیں آ تیرے دار پھر رلی ودی ہے ہائے باقی میلی بکلا لا ہوئی جدڑ تو سلی ودی ہے اور ہل کے موسر وسر دیا ہتی سر تو ڈھلی ودی ہے گراؤنڈ آمد خوش آمدید بڑی مہربانی قابل احترام شخصیت جناب ہل خدا دا سگر صاحب دل صحیح وال گراؤنڈ آمد خوش آمدید بڑی مہربانی جی بہت مہربانی خان شمع خان والا چار سو روپئے بابا مقاجل سے رہا ہے رما گراؤنڈ آمد خوش آمدید بڑی بڑی مہربانی یہ ایسو ایک نمبر بڑی سونی کچھ مانگنا لئی بہت مہربانی جناب رائش پاکل صاحب صاحبال اپنے آپ سے اپنی تیاریاں کر لو جی 626 پر آنا تو آپ نے کون 626 پر آنا تو جیت گئے ہوں لیڈ اوکھی ہو گئے شاباش شاباش وہ تو لیڈ بڑی ہے بہت مہربانی خان شام خان صاحب ویلکم جی خان صاحب اور کو جلی جوڑیا زندگی وچ سن لگے سر بڑا ہے رنگ لا کے اپنے وقت والوں سجنا کے نام جمکایا نہیں سجنا نو محسوس کرا لا تنگ جتنے ہی اوکھے آئے ہیں لکمار پیار پھوڑایا نہیں ہٹ جڑ کے سجن بڑھایا بسم اللہ بسم اللہ گاڑیا بسم اللہ شاور کی بارش شاور کا بادل دکھن کا بادل اتر گئے ਸਾਡੇ ਵਕਤ ਦੇ ਰੰਗ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਖੇਡਾਈਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸਿਰ ਸ਼ਰਮ ਤੋਂ ਨੂਰ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੇ ਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸਾਰਾ ਜਗ ਲੁੱਟ ਲੈਂਦਾ ਲੁੱਟ ਲੈਂਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਲੁੱਟੇ ਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਵਾਹਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੇਰਾ ਮੁਕਰ ਸਾਹਿਬ ਮਸੂਦ ਹੁੰਦਾ ਸਰਪਾਲਾ ਦਾ ਮਾਇਕ ਤੋਂ ਸੈਡ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਬਾਰਾ ਬਣ ਗਿਆ ਗਲੇਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਬਾਰਾ ਬਣ ਗਿਆ ਮਾਰ ਮੋਜਾ ਬਖੇਲੇ ਵਾਸਤੇ ਬੜਾ ਮਦਨੀ ਬਣ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਸੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗਲੇਰੇ ਦਾ ਫੇਰ 500 ਪੁਆਇੰਟ ਨਹੀਂ ਗਿਰੇ 500 ਛੇ ਵਜੇ ਗਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ جی بے حد بے حد شکر گزار تمام تماشا گزار نور نے نور نے جتھے بھی آئے موسٹ ویلکم دل دیا ساگ آئی نال خوش آپ دی اور ہمیشہ ہمیشہ دروازے کھلے ہاں بھائی تیرا الکمال بھروانا کلب تمام کھلاڑی کتنے تیار ہو جی الکمال بھروانا کلب تمام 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 سمیشر تمام اٹھے کرو بال سٹ دے ہو لوڑا ہوئے اندری کی تیرو بہت مہربانی عبد الرحمان مانا مغل سائیکل تاڑی امر دے ہار جیت کھلاڑیاں دی ہار جیت کھلاڑیاں دی
سبورٹ رانوں نو مار مدر باس کر دیا میرے کو پوسٹ کمپلیٹ اور سوائے